پاپ گلوکار جسٹن بائبر ایشیا کی امیر ترین شخصیت مکیش امبانی کے بیٹے انت امبانی کی شادی میں پرفارم کرنے کا سب سے زیادہ معاوضہ وصول کرنے والے گلوکار بن گئے۔ دوڑ میں جسٹن بائبر نے نامور گلوکارہ ریانا کو بھی پیچھے چھوڑ دیا۔ جسٹن بائبر کو انت امبانی اور رادھیکا مرچنٹ کی پری ویڈنگ تقریب میں پرفارم کرنے کے لیے 83 کروڑ بھارتی روپے معاوضہ دیا گیا ہے۔ اس سے قبل جام نگر میں انت امبانی اور رادھیکا مرچنٹ کی پری ویڈنگ تقریبات میں پرفارم کرنے کے لیے نامور گلوکارہ ریانا نے 74 کروڑ روپے وصول کیے تھے۔ یاد رہے کہ ریانا اور کیٹی پیری سے لے کر بیک اسٹریٹ بوائز تک کئی بالی ووڈ فنکار پہلے ہی انت امبانی اور رادھیکا مرچنٹ کی پری ویڈنگ تقریبات میں پرفارم کر چکے ہیں۔